پتہ چھ قربان کرن پتہ ماز بگراو دپن ہے پھلن جے چھ رشتہ دار تمس کرن سو فون دپن چھ سے ون چھ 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 اتی رشتہ دار چھ چھ مے رشتہ دار بو سے چھ یتی رشتہ دار مے چھ قربان چھ چھ قربان ون کیا ضروری چھ تکلیف دین پان ون چانک اور میون گھر ناٹپل بان چون گھر ون رٹ چھ میون اپری پر چون اپے انا للہ و انا الیہ راجعون ایش پرس کیا بنے دنیا ایش پرس کیا بنے نخر کرن وول کیا بنے دپن اس شکراو چاہے وہ اہل الحدیث ہو چاہے جماعتی ہو چاہے دیوبندی ہو چاہے کوئی بھی بریلوی ہو چاہے صوفی ہو یہ کسی کے لیے شایع نہیں ہے کہ وہ عدلہ بدل کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمو لیت پنٹ یہ پنٹ فرمو کن کے ہے میانی رشتہ دارا ہے میانی ہمسایا اپائر ماران اپائر ہے رات پانو ناٹ پل سو ایتی تو برات یہ تھی آرام تل یہ من آسان تھا ان سو سوری کاف دراصل موجود پھی جسمت پچھا سوار دون رتن کھاون تانا تانا دون رتن کھاون تانا تانا چاٹن اوش یا پہ دپن لکن آس کر بسم اللہ واللہ اکبر اللہم تقبل من و من کا اور یہ بگراؤن ام خطر محنت کریں یہ رشتہ دار واتن یہ ہمسایا واتن یہ غریبن غربان واتن یہ مساکین واتن یہ پنس عیالس تاؤن یہ ہچن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین چھ گندن باز کی ولا اون اور کٹ کوتا ہے قربان چھ دتس خاشا دیر نش پائی زنگ کتہ آس نش پائی نڑ کتہ آس نش باقی معاملات پتہ یہ دین یہ دین یہ قربانی ہند اصول اتھے پاٹ کرزو قربانی ات پاٹ ہچنو جناب محمد رسول اللہ ام